बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम लोगों ने शुरू की हुई है नेशनल बुक फाउंडेशन की जो नई बुक है मुतालिब पाकिस्तान 9th क्लास उर्दू मीडियम। एक दफ़ा मुकम्मल हो जाए फिर इंशाल्लाह इंग्लिश वालों की बारी भी आ जाती है। चैप्टर नंबर 3 है जिसका नाम है सरजमीन पाकिस्तान, लैंड ऑफ पाकिस्तान। और चलते हैं पहले जनाब चैप्टर के अंदर। इस चैप्टर में हम लोग मोटी मोटी जो चीज़ें पढ़ेंगे वो एक तो ये है कि दुनिया के नक्शे पर पाकिस्तान का मले वकूफ़ किधर है, यानी किस जगह हम वाक़ हैं, कौन से बराज़म में वाक़ हैं, लॉन्गिट्यूड क्या है, लैटीट्यूड क्या है। हमसाया ममालिक के बारे में पढ़ेंगे। पाकिस्तान के हमसाया ममालिक कौन से हैं, हमारा जो समंदर है वो कितना बड़ा है, क्या नाम है उस समंदर का जिसके साथ हम हैं, कुछ पाकिस्तान के बड़े शहरों के बारे में फिर पढ़ेंगे और मले वकूफ़ की अहमियत पढ़ेंगे। पहले रूल की तहत जो हमने एक बनाए हुए तरतीब के MCQs और शॉर्ट क्वेश्चन पहले करते हैं, उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन अगली वीडियो में करते हैं। मैंने थोड़ा सा जूम करके बड़ा कर दिया है ताकि आप लोगों को आसानी हो जाए, नज़र आ जाए कि क्या लिखा हुआ है, क्या हाईलाइट है। पाकिस्तान का रकबा कितना है? 796,096 मुरबा किलोमीटर, यानी 7,96,096 स्क्वायर किलोमीटर। इस्लामाबाद कहाँ वाक़या है? इंतहाई टेक्निकल क्वेश्चन है। ये बात ज़हन में रखें कि जो किताब में नक्शा दी हुआ है उसके मुताबिक तो इस्लामाबाद पंजाब और KPK की साथ के बिल्कुल करीब वाक़या है, मगर याद रखें टेक्निकली जो कैपिटल होता है वो किसी सूबे का हिस्सा नहीं होता। तो फिर जो इसका असल जवाब बनता है वो खिता पटवार है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, चकवाल, जेलम और अटक, ये 5 जो इलाके हैं ये पटवार में वाक़ हैं, तो ये खिता पटवार करीब तरीन है। पंजाब की जगह ज़रूर इस्तेमाल हुई जब ये इस्लामाबाद बनाया जाता, लेकिन अब चूँकि इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी डिक्लेयर हो चुकी है इसलिए अब वो किसी सूबे में वाक़या नहीं समझा जाता। मस्जिद महबूब खान पेशावर में वाक़ है, और अगर बात हो जाए मस्जिद वज़ीर खान की तो वो लाहौर में वाक़ है। पाकिस्तान का कौन सा शहर पाकिस्तान का मैनचेस्टर कहलाता है? टेक्सटाइल के हवाले से पाकिस्तान का सबसे मशहूर शहर फैसलाबाद। ड्यूरन लाइन कहाँ वाक़ है? ये सर ड्यूरन के नाम से थी, जो कि एग्रीमेंट हुआ था पहले अफगानिस्तान और बरतानिया के दरमियान। इसी को अब बैनुल-अक़वामी सरहद कहा जाता है। ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान वाक़ है और ये हमारी सबसे बड़ी सरहद है। आपको मैं दिखा देता हूँ। ये जनाब यहाँ से शुरू हो रही है, आप हाईलाइट देखते जा रहे हैं। चलते चलते कबाली इलाका जात, चलते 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 जनाब, चलते चलते चलते, और ये जनाब आपकी मज़ीद यहाँ तक जाके आ जाती, तकरीबन 2611 किलोमीटर लंबी सरहद है ये। चीन और पाकिस्तान के दरमियान जो अहम तरीन मनसूबा है उसको क्या कहते हैं? CPEC कहते हैं, CPEC, चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर। मुल्तान की वजह शोहरत सूफिया कराम के जो है वहाँ पर बेशुमार बहुत ज़्यादा जो है उनके बने हुए हैं वहाँ पर। मेट्रोपोलिट का मतलब क्या है? ये शहर को कहते हैं। मेट्रोपॉलिटन सिटी जो होते हैं वो बड़े शहर कहा जाता है, जैसे कराची है, उसके बाद लाहौर है, इस्लामाबाद, फैसलाबाद हो गया, ये मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं। वाखान जो है ये पाकिस्तान को ताजिकिस्तान से जुदा करती है और ताजिकिस्तान वस्त एशिया का इलाका है, तो फिर वस्त एशियाई रियासतें इसका जवाब बन जाएगा। सेंट्रल एशियन स्टेट्स, आपने नाम सुना होगा, ताजिकिस्तान, अज़बकिस्तान, काज़किस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान। ये जो सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं ये करीब तरीन है पाकिस्तान के, सबसे करीब ताजिकिस्तान है। यानी यहाँ पर ताजिकिस्तान भी लिखा हुआ आ सकता था, तो फिर वो जवाब होता दुरुस्त। पाकिस्तान की ज़ात भारत से मिलती है, मशरक़ में भारत से मिलती है, शुमाल मगरब में मिलती जाके अफगानिस्तान से, जनूब मगरब में ईरान से मिलती है, जनूब में हमारे बहरी अरब है और शुमाल में चाइना वाक़ है। शॉर्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान का जोग्राफियाई मले वकूफ़ बयान करें, पेज नंबर 44। लें जी, पाकिस्तान जनूबी एशिया में वाक़ है। एक बात, इसका कुल रकबा 796,096 मुरबा किलोमीटर। दो बातें, ये शुमाल से जनूब तक 1600 किलोमीटर लंबा है तकरीबन, और मशरक़ से मगरब तक 885 किलोमीटर चौड़ा है। उसके बाद यहाँ से शुरू करना है। पाकिस्तान 24 से 37 दर्जे अरबत शुमाली और 61 से 77 दर्जे तूल बल मशरक़ के दरमियान, यानी 61 से 77 दर्जे तूल बल मशरक़ की तरफ फैला हुआ है।
اگلا پوائنٹ آ جائیں جناب. اگلا شارٹ کوسچن, اسلام آباد کی وہ کون سی خاصیت ہے جو اسے دوسرے شہروں سے ممتاز کرتی ہے؟ پیج نمبر 44 اور 45. جناب پہلے تو یہ بات بتا دینی ہے, اسلام آباد پاکستان کا وفاقی دارالحکومت ہے اور یہ دنیا کے ان جدید ترین اور منصوبہ بند دارالحکومتوں میں سے ایک ہے, یعنی جن کو پلان کے تحت باقاعدہ بنایا گیا تھا. دنیا کے 2 مشہور آرکیٹیکٹس تھے انٹرنیشنل جنہوں نے اس کا پلان کیا تھا. یہ بات بتانے کے بعد تھوڑا سا مثالہ اور لگا دیں, وہ یہ ہے یہاں کئی مشہور مقامات ہیں جن میں فیصل مسجد بھی شامل ہے جو اسلامی فن تعمیر کی شاندار مثال ہے. ٹھیک ہو گیا جی. یہ دو سینٹنس یہ ہو گئے. اسلام آباد پاکستان کا وفاقی دارالحکومت ہے اور یہ دنیا کے ان ملکوں میں شامل دارالحکومتوں میں شامل ہے جو جدید ترین ہے اور باقاعدہ منصوبے کے تحت بنائے گئے, اور اس میں بہت سے مشہور مقامات ہیں جن میں ایک فیصل مسجد بھی واقع ہے. زمین بند ممالک سے کیا مراد ہے؟ چند مثالیں پیش کریں. زمین بند کہتے ہیں لینڈ لاک کنٹریز, ایسی کنٹری جن کے ساتھ سمندر نہیں ملتا بلکہ وہ چاروں طرف سے بند ہوتی ہیں. یہ جواب ہے جی شارٹ کوسچن نمبر 3. زمین بند ممالک ایسے ملک یا ممالک کو کہتے ہیں جو مکمل طور پر خشکی سے گھرا ہوا ہو, جس کی سمندر یا ساحلی پٹی تک رسائی نہ ہو. ایسے ممالک اگر اگزامپل دینی ہے تو افغانستان, بھوٹان شامل ہے. ابھی میں نے کچھ دیر پہلے مشرق ایشیا کی اسٹیٹس کا نام لیا, وہ ساری لینڈ لاکڈ. تاجکستان جو ہے وہ بھی لینڈ لاکڈ ہے, لیکن 2 نشان جو کہ جان دی ہوئے ہیں وہ دونوں دے دیں. اس کے علاوہ منگولیا, چنگیز خان کا نام سنو گا, منگولیا بھی لینڈ لاکڈ ہے. بہت سے ملک ہیں جو لینڈ لاکڈ, یورپ کے بہت سے ملک لینڈ لاکڈ ہیں. تو یہاں منگولی کا ذکر بھی کر سکتے ہیں. بحر عرب کے ملے وقوع کی وضاحت کریں. پیج 45-46. یہ دونوں سوال بحر عرب سے متعلق اگلے, اور دونوں بڑے خاص طریقے سے اس کا جواب دینا پڑے گا جی. جناب پہلے پیج نمبر 45 بتانا ہے, یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے. یہ سمندری نقطہ نظر سے بحر عرب میں بہت سے ممالک کے لیے قیمتی اثاثہ ہے. یہ گرم پانی کا سمندر ہے اور بحری تجارتی راستہ ہے اور تیل اور گیس کی فراہمی کا ذریعہ ہے. بحر عرب ایک تصویراتی حیثیت رکھتا ہے, آپ اس کی جگہ لکھ سکتے ہیں ایک اہم حیثیت رکھتا ہے. جو اس کو اصل میں لفظ کہتے ہیں اسٹریٹجک. اب اسٹریٹجک اور تصویراتی دونوں مشکل لفظ ہیں, تو آپ لکھ لیں بحر عرب ایک اہم حیثیت رکھتا ہے جو بحر ہند کو خلیج فارس یعنی پرشین گلف سے ملاتا ہے. ایک بات اور بتا دیں, یہ جنوبی ایشیا, مشرق بعید اور مشرق وسطی کے درمیان سمندری تجارت کے لیے اہم اور ایک بڑا سمندری تجارتی راستہ ہے. یعنی پیج 45 کی 2 لائنیں, شارٹ کوسچن نمبر 4 کی بات ہو رہی ہے, اور پیج 45 کی پہلی لائن سمندری تجارتی راستہ ہے. مطلب یہ ڈفرینٹ کلرز میں ہائی لائٹ کر رہا ہوں تاکہ آپ کو علیحدہ علیحدہ جواب آسانی سے مل جائے. یہیں سے پھر سوال ریپیٹ ہو رہا ہے, بحر عرب میں پائے جانے والے قدرتی وسائل کون سے ہیں؟ پہلے پیج 46 اور اس کے بعد ایک لائن پیج 45 کی. اس لیے میں دیکھیں یہاں ترتیب بھی میں نے اسی طرح رکھی ہوئی ہے. آپ کہہ سکتے ہیں استاد کا طبیعت خراب ہے. خراب نہیں ہے, جس ترتیب سے جواب دینا ہے اس ترتیب سے میں نے پیج نمبر لکھے ہیں. تو پہلے پیج 46 پہ چلتے ہیں. دیکھیں اس نے کہا ہے قدرتی وسائل کون سے ہیں, کون سی چیزیں وہاں سے نکالی جا رہی ہیں. یہ ہے بحر عرب میں سمندری غذا حاصل کرنے, بحر عرب سمندری غذا حاصل کرنے کا ایک اہم ذریعہ ہے. یہ بات بتائیں. بحر عرب میں شارک مچھلی پائی جاتی ہے, ویل ہے, ڈالفن ہے اور بہت سی دیگر سمندری مخلوق پائی جاتی ہیں. یہاں تک جاتی ہیں کے بعد تھوڑا سا اس میں اب اوپر سے مثالہ ڈھونڈنا ہے. اوپر والی آ جائیں ٹاپک پہ, یہ بات بتا دیں, یہ میں نے ہائی لائٹ کیے ہوئے. اس کے علاوہ تیل اور گیس کی فراہمی کا بھی ایک اہم ذریعہ ہے. یہ بات اب آپ نے بتا دینی ہے. یعنی سوال نمبر 5 کا جواب جو ہے وہ پہلے جناب یہ لائنیں جو میں نے گرین لائن میں ہائی لائٹ کر دی ہیں, بحر عرب سمندری غذا حاصل کرنے کا ایک اہم ذریعہ ہے. بحر عرب میں مچھلی, شارک, وہیل اور ڈالفن سمیت بہت سی دیگر سمندری مخلوق پائی جاتی ہیں, اور اس کے علاوہ یہ تیل اور گیس کی فراہمی کا بھی ایک اہم ذریعہ ہے. اس کے بعد جناب اگلا سوال چھٹا, جناح ٹرمینل, یہ جو کراچی کا مین ہوائی اڈہ ہے ہمارا انٹرنیشنل, اس کو جناح ٹرمینل بھی کہتے ہیں, اس کی ہوائی اڈے کے طور پر پیج نمبر 46.
یہ جی اس کے چھوٹا سا جواب ہے. جناح ٹرمینل کراچی ایک بین الاقوامی ہوائی اڈے کے طور پر اہم ہے کیونکہ یہ مسافروں اور سامان وغیرہ لے جانے کا اہم ذریعہ ہے. میں اس وقت باقی اب مٹا دیتا ہوں تاکہ وہ آپ کو اب آسانی سے فرق سمجھ آ جائے. اب جو کچھ آپ کو اس وقت اسکرین پہ ہائی لائٹ ہوا نظر آ رہا ہے گرین والے میں, یہ اس کا جواب ہے. جناح ٹرمینل کراچی ایک بین الاقوامی ہوائی اڈے کے طور پر اہم ہے کیونکہ یہ مسافروں اور سامان وغیرہ لے جانے کا ذریعہ ہے. پیج نمبر 46. اگلا جناب سوال ہے ہمارا, فیصل آباد کس چیز کے لیے مشہور ہے؟ پیج نمبر 47. یہ ہم کر چکے ہیں. ٹیکسٹائل جی, فیصل آباد کا نام سب سے پہلے ذہن میں ٹیکسٹائل آتی ہے. جی ہے, یہاں سے شروع کرنا ہے. فیصل آباد کپڑوں کی صنعت کی وجہ سے فیصل آباد کو مانچسٹر آف پاکستان کہا جاتا ہے. زرعی لحاظ سے بھی فیصل آباد کپاس, گندم, چاول اور گنے جیسی اہم فصلوں کی پیداوار کے لیے جانا جاتا ہے. بس اتنی بڑا ہے, پھر اور اس کا مزید اب جواب نکل نہیں سکتا. اگلا شارٹ کوشچن کوئی نہیں ہے تو چلیں پھر جناب ملتے ہیں 10-15 منٹ کے بعد اور اس کے کرتے ہیں جی لانگ کوشچن. اپنا خیال رکھیے, تب تک اللہ حافظ. پاکستان زندہ